अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आपके सामने 3-4 ख़बरों पर बात करेंगे। इन ख़बरों की तफसील से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब आते हैं पहली ख़बर की तरफ। पहली ख़बर यह है कि आज शहबाज शरीफ ने गार्ड ऑफ ऑनर लिया। ये 5वीं दफ़ा वज़ीर आज़म बना है शरीफ ख़ानदान और 8 मरतबा ये वज़ीर आला रहे हैं। यानी इस दफ़ा इनकी बेटी है, उससे पहले कई दफ़ा शहबाज शरीफ रहे और उससे पहले कई मरतबा नवाज़ शरीफ रहे। आपने पाकिस्तान में कोई बदलाव देखा? 5 दफ़ा वज़ीर आज़म बनने के बावजूद, 8 दफ़ा आधे से ज़्यादा मुल्क के वज़ीर आला बनने के बावजूद, मैं पंजाब की बात कर रहा हूँ जो कि आधे से ज़्यादा पाकिस्तान की आबादी सिर्फ पंजाब की है, इतना इन्हें हुकूमत करने का मौका मिला, इन्होंने क्या किया? पाकिस्तान के लिए क्या किया? पाकिस्तानी अवाम के लिए क्या किया और अपने लिए क्या किया? आप अगर गौर करें तो इन्होंने अपने लिए बहुत कुछ किया। इनकी जायदादें देखें कहाँ कहाँ नहीं हैं। दुनिया का आप कोई मुल्क बताएं जहाँ इनकी जायदादें ना हों और इनकी औलाद फल फूल रही है माशाल्लाह से, और पाकिस्तान है कि उसे ये नीचे से नीचे लेकर जा रहे हैं और अब भी इनसे कोई तवक्को खैर की नहीं है। अल्लाह खैर करे। अगली खबर है कि IMF का हुकूमत से मुतालबा है कि खुराक, अद्वियात, पेट्रोलियम मसनूआत, स्टेशनरी वो चीज़ है जिससे हम बच्चों को पढ़ाते हैं। उनकी किताबें हैं, उनकी कॉपियां हैं, उनकी पेंसिल है, शॉर्पनर है, यानी वो तमाम चीज़ें जो बच्चों को पढ़ाने में इस्तेमाल होती हैं वो स्टेशनरी है। और पेट्रोलियम मसनूआत हम रोज़ाना इस्तेमाल में लाते हैं। खुराक है, अद्वियात हैं जिनके बग़ैर ज़िंदगी मुमकिन नहीं होती। उस पर GST 18% लगाने का मुतालबा कर दिया है और ये हुकूमत ऐसी बेबस है, मजबूर है, लाचार है कि इसे मानना पड़ेगा और ये मानेगी तो उसका असर अवाम पर पड़ेगा। अवाम बेचारी मज़ीद बदहाल हो जाएगी, मज़ीद महंगाई का शिकार हो जाएगी, मज़ीद फाकों का शिकार हो जाएगी, क्योंकि ये जिस हिसाब से महंगाई बढ़ा रहे हैं उस हिसाब से ना तो ये रोज़गार मुहैया कर रहे हैं, ना ही लोगों की तनख्वाहें बढ़ाई जा रही हैं। अब अल्लाह खैर करे कि ये क्या होगा इस मुल्क के साथ, क्या होगा अवाम के साथ। क्योंकि अगर देखें, अगर अवामी मैंडेट वाली हुकूमत आती तो अवाम बर्दाश्त भी करती। इन्होंने इंतखाबी धांधलियाँ की और मज़े की बात आप देखिएगा कि ये वो लोग वज़ीर बनाएंगे जो हारे हुए लोग हैं, जो फॉर्म 45 के हारे हुए हैं। 47 में उन्हें ज़बरदस्ती जितवाया गया है, वही इनके अहम वज़रा में शामिल होंगे। आप देख लीजिएगा, अमीर मकाम को वज़ारत दी जाएगी, ख्वाजा आसिफ को दी जाएगी, इसी तरह से फजल चौधरी को दी जाएगी, तनवीर चौधरी को दी जाएगी, इसी तरह से बेशुमार नाम हैं जो सारे हारे हुए हैं। अब अल्लाह खैर करे। अगली खबर आपके सामने रखते हैं कि अली अमीन गंडापुर जो वज़ीर आला KPK हैं, उनकी मुलाकात इमरान खान से अडियाला जेल में होने जा रही है। अंसार अब्बासी ने इस पर बात करते हुए कहा कि इमरान खान अपने मौक़िफ़ से 1 इंच पीछे नहीं हटे। इमरान खान ने अली अमीन को वज़ीर आला KPK और महमूद खान अचकज़ई को सदारती उम्मीदवार नामज़द करके वाज़े कर दिया है कि वो जिस बयानिए पर खड़े थे आज भी उसी बयानिए पर मौजूद हैं। यानी कैद व बंद की सऊबतें, मुकदमात की डबल सेंचुरियाँ, अहलिया मोहतरमा पर बेबुनियाद केसेस, ज़ौजा मोहतरमा को बोगस केसेस में सज़ाएँ, अवामी मैंडेट पर डाका, हज़ारों कारकुनान पर तशद्दुद और ताहाल ज़ेर हिरासत, पार्टी के 3 टुकड़े करना, साथियों की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, फिर उनकी पार्टी से अलहदगी, किरदार कुशी, जेल में नारवा सलूक, हक के दिफा तक न मिलना, मावराए
آئین و قانون، سزا، کوئی چیز انہیں مجبور نہیں کر سکی۔ عمران خان اپنی شرط پر بات کریں گے، یعنی وہ اب تک جھک نہیں سکے، وہ ڈیل نہیں کرنا چاہ رہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھ سے بات کرنی ہے تو میری شرائط پر بات ہوگی۔ اگلی خبر ہے، اختر مینگل نے قومی اسمبلی میں تقریر کے دوران کہا کہ محمود خان اچکزئی کے گھر پر پولیس کے چھاپے کی مذمت کرتا ہوں۔ شہباز شریف کو بحیثیت وزیر اعظم عمران، ریاض خان اور اسد علی طور کی رہائی کا اعلان کرنا چاہیے تھا مگر نہیں کیا گیا۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ تمام سیاسی قیدیوں کی رہائی کا شہباز شریف کو اعلان کرنا چاہیے تھا مگر نہیں کیا گیا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ میں بلوچستان کے جنگی قیدیوں کی بات نہیں کر رہا۔ گوادر میں جو ہیلی کاپٹرز آپریشنز کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں ان میں سے چند ایک اگر گوادر میں بھیج دیے جاتے تو کچھ بہتر ہوتا، کیونکہ گوادر میں طوفانی بارشوں کے بعد جو حالات پیدا ہوئے ہیں وہ بہت بری صورتحال ہے، وہاں امداد کی اشد ضرورت ہے۔ ان عورتوں اور بچوں کے ساتھ جو سلوک کیا گیا، ان کا جو استقبال کوئٹہ میں کیا گیا وہ دیکھ لیں۔ ان کا اشارہ بلوچ خواتین کا اسلام آباد میں جو انہوں نے مارچ کیا تھا اور وہاں پر دھرنا دیا تھا اس کی طرف تھا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ جو انتخابی نتائج آئے ہیں وہ محبت میں نہیں آئے، یہ ووٹ اداروں سے نفرت کی بنیاد پر اتنا پڑا ہے۔ کل وزیر اعظم نے لاپتہ افراد کی بات کی، ان کا کہنا تھا، طنز کی انہوں نے، نہ کریں وزیر اعظم صاحب، آپ خود لاپتہ ہو جائیں گے۔ اگلی خبر ہے جی کہ بیرسٹر گوہر نے جو تحریک انصاف کے چیئرمین ہیں اس وقت، ان کا کہنا تھا کہ ہمیں جو جمہوریت کا درس دیتے ہیں اپنے گریبان میں جھانکیں، یہ جو جمہوریت کے چیمپئن بنتے ہیں، جب ہماری خواتین جیلوں میں ڈالی گئیں تو یہ خاموش رہے، ہمیں 30 سیٹ بھی نہیں دے رہے تھے جو 91 پر آ گئے ہیں، اس لیے آئے کہ یہاں دھاندلی کرنا ناممکن تھا، ہمارے تائید کنندہ اور تجویز کنندہ کو گرفتار کیا گیا، کیسرا الہی صاحبہ کا دوپٹہ چھینا گیا، یہ لوگ تب بولے۔ ان کا اشارہ پیپلز پارٹی کی طرف تھا کہ جو جمہوریت کی چیمپئن بنتی ہے لیکن ان کے ناک کے نیچے سب کچھ ہو رہا ہے۔ ان کا اشارہ محمود خان اچکزئی کے گھر پر چھاپے کی طرف بھی تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ اس طرح کے کام نہیں ہونے چاہیے، چونکہ بلوچستان میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے تو اس طرح نہ کریں۔ اگلی خبر ہے، جب شیر افضل مروت تقریر کرنے آئے تو پیپلز پارٹی کی رکن قومی اسمبلی شگفتہ جمانی نے کورم پورا نہ ہونے کی طرف اشارہ کیا۔ یہ لوگ ایسے ہیں کہ جب پی ڈی ایم حکومت میں تھے تب انہوں نے درجن قوانین صرف 10-15 ایم این ایز کی موجودگی میں پاس کروائے، اب انہیں کورم یاد آ رہا ہے۔ خواجہ آصف نے ٹھیک کہا تھا کہ کچھ شرم ہوتی ہے، کچھ حیا ہوتی ہے۔ اگلی خبر ہے کہ پیپلز پارٹی نے محمود خان اچکزئی کے الیکشن میں حصہ لینے پر اعتراضات داخل کر دیے ہیں۔ محمود خان اچکزئی جو آصف زرداری کے مقابلے میں صدارتی الیکشن لڑ رہے ہیں ان پر پیپلز پارٹی نے اعتراضات عائد کر دیے ہیں۔ پیپلز پارٹی نے اعتراض کرتے ہوئے کہا کہ یہ پاکستان کے مخالف ہیں، اور ان کا مزید کہنا تھا کہ انہوں نے پاکستان کو تسلیم نہیں کیا، یہ پاکستان کے علاقوں کو افغانستان کا حصہ سمجھتے ہیں، اس لیے محمود خان اچکزئی صدر کا الیکشن نہیں لڑ سکتے۔ اگر واقعی یہ اعتراضات صحیح ہیں اور یہ صحیح اس وقت ہوتے اگر یہ لوگ ایسے شخص سے جسے یہ اس طرح سمجھتے ہیں اگر اس کے ساتھ یہ نہ بیٹھتے، جب یہ پی ڈی ایم میں تھے تو ان کے ساتھ تھے، اب صرف کیا بات ہے کہ اب بات یہ ہے کہ وہ آصف زرداری کے مقابلے میں صدر کا الیکشن لڑ رہے ہیں، اس لیے وہ ان کو اچھے نہیں لگ رہے اور یہ تمام اعتراضات ان پر اب لگائے جا رہے ہیں۔ اگر یہ اعتراضات واقعی جینوئن ہیں
تو پھر یہ اعتراضات جب وہ قومی اسمبلی کا الیکشن لڑ رہے تھے اس وقت کیوں نہیں عائد کیے گئے؟ کیونکہ جو شخص اس طرح کا ہے تو اسے قومی اسمبلی کا الیکشن نہیں لڑنے دینا چاہیے۔ آپ یاد کریں، کیا انہوں نے ان میں سے کوئی ایک اعتراض بھی اس وقت دائر کیا؟ نہیں کیا۔ اب یہ اس لیے اعتراضات کر رہے ہیں اور ان کے گھر پر چھاپے مارے جا رہے ہیں کہ وہ ان کے مقابلے میں صدر کا الیکشن لڑنا چاہتے ہیں، اور یہ پیپلز پارٹی کا طریقہ واردات ہے کہ وہ کسی کو اپنے مد مقابل نہیں آنے دیتے۔ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ہم جہاں سے الیکشن لڑیں ہم ہی ہم ہوں، یعنی اکیلے ہوں، اکیلے دوڑ میں ہوں اور ونر بھی ہم ہی ہوں۔ آصف زرداری کے مقابلے میں کوئی شخص ایم این اے کا الیکشن نہیں لڑتا، اسے ود ڈرا کروا دیا جاتا ہے پیسے کے بل بوتے پر، اور اسی طرح سے بلاول زرداری بھی اپنے مد مقابل کو دستبردار کروا دیتے ہیں۔ تو اب انہوں نے محمود خان اچکزئی پر یہ اعتراضات عائد کر دیے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔